السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنات سے متعلق آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. حضرت ابو خلیفہ عبد الہادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرا ایک چھوٹا سا بچہ تھا, فوت ہو گیا. مجھے اس کا بہت سخت صدمہ ہوا, میری راتوں کی نیند اچاٹ ہو گئی. خدا کی قسم, ایک رات اپنے گھر میں اپنے بستر پر تھا, میرے علاوہ گھر میں کوئی بھی نہیں تھا. میں اپنے بیٹے کی سوچوں میں گم تھا کہ اچانک گھر کے کونے سے کسی نے بڑے پیار سے کہا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا ابا خلیفہ. اے ابو خلیفہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں نے گھبراہٹ کے عالم میں کہا, وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پھر اس نے میرے سامنے سورہ آل عمران کی آیات پڑھنی شروع کی, اور میں نے غور کیا تو سورہ آل عمران کی آخری آیات پڑھتا جا رہا تھا, یہاں تک کہ وہ آیا نمبر 198 پر پہنچ گیا کہ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیها نزلا من عند اللہ وما عند اللہ خیر لابرار. اور جب وہ اس مقام پر پہنچانا کہ وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ لِأَبْرَارُ, اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیکوں کے لیے سب سے بھلا ہے, اللہ اکبر. تو اس مقام پر پہنچ کر اس نے مجھے پکارا اور کہا, اے ابو خلیفہ, اللہ اکبر, کیا تو چاہتا ہے کہ صرف تیرا ہی بیٹا ہے, تجھے ہی غم ہے, ساری چیزیں تیرے لیے خاص ہیں, مخصوص ہیں, کیا تو اللہ کی شان سے واقف نہیں ہے؟ کیا تجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں نہیں پتا؟ آپ کے صاحبزادے حضرت ابراہیم فوت ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, آپ غمگین تھے, لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا کہ ہمیں ایسی کوئی بات نہیں کہنی چاہیے جو اللہ کو ناراض کر دے. کیا تم چاہتے ہو کہ اسی طرح کا معاملہ تمہارے ساتھ بھی رہے؟ دیکھو, کوئی محفوظ نہیں ہے موت سے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ذی روح نے ایک دن موت کا مزہ چکھنا ہی چکھنا ہے. موت نہ ہوتی تو زمین اتنی وسیع ہوتی. اگر دکھ اور غم نہ ہوتے تو مخلوق کو کیسے پتہ چلتا کہ عیش و آرام کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. میں نے اس سے پوچھا کہ اے شخص, تو کون ہے؟ اللہ تجھ پہ رحم کرے. تو اس نے کہا, میں تیرے پڑوسی جنوں میں سے ایک جن ہوں. اس واقعے کو کتاب الحواتف ابن ابی الدنیا میں جلد نمبر 2 صفحہ 453 پر بیان کیا گیا ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جنوں کو اللہ تعالیٰ نے, جو اچھے لوگ ہیں ان کے پڑوس میں اچھے جنات رہتے ہیں, اور وہ کبھی کبھی انسانوں سے کلام بھی کرتے ہیں جب وہ مانوس ہو جاتے ہیں, جب وہ سمجھتے ہیں کہ یہ شخص ایک نیک آدمی ہے, اس سے بات ہو سکتی ہے, تو ان کے اندر بھی جو ایک ہچکچاہٹ ہے نا, وہ ختم ہوتی ہے اور وہ پھر کلام کرتے ہیں. وہ ہچکچاہٹ کی وجہ سے آپ سے کلام نہیں کرتے, وہ ادھر ادھر, ان کو ڈر ہوتا ہے, آپ سے ڈر ہوتا ہے انہیں, وہ آپ کے سامنے ظاہر ہونے میں ایک ڈر محسوس کرتے ہیں, یہاں تک کہ وہ آپ سے مانوس ہو جائیں. اور اسی طرح آپ کو یہ بھی ساتھ میں پتہ چلا کہ جنات بھی قرآن کریم نہ صرف یاد کرتے ہیں, اسے سمجھتے بھی ہیں اور سمجھ کے پڑھتے ہیں. اس لیے تو اس موقع پر اس جن نے یہ آیات پڑھنی شروع کی, اور اس مقام پر پہنچ کر پھر اس سے مخاطب ہوا اور کہا کہ بھئی, اللہ تعالیٰ تو وہ ہے کہ اپنے نیک بندوں کو جنات عطا کرتا ہے جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, اور دیکھو کیا ضیافت کا سامان ہے کن کے لیے؟ جو تقوی اختیار کرتے ہیں, جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں. اور وَمَا عِنْدَ اللَّهِ خَيْرٌ لِّلْأَبْرَارِ, اور یہ کچھ اللہ تعالیٰ نے یہ سارا کچھ کس کے لیے تیار کیا ہے؟ نیک لوگوں کے لیے. تو یہ جو تم کر رہے ہو, یہ نیک لوگوں کی روش تو نہیں ہے؟ تو گویا جنوں کا نیک لوگوں کو نصیحت کرنا, یہ ایک واقعہ اس زمن میں آ گیا.
अच्छा एक और वाक़ हज़रत असमाई रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत अबू अमर बिन अल आला रहमतुल्लाह अलैह की अंगूठी पर एक इबारत लिखी हुई थी कि वो आदमी जिसकी मुराद दुनिया ही हो तो वो गुरूर की रस्सी थामे हुए है। तो मैंने इनसे इस नक्श के मुतालिक पूछा तो उन्होंने बताया कि मैं दोपहर को अपना मालो असबाब में घूम रहा था कि एक कहने वाले को ये शेर कहते हुए सुना जिसका मफहूम यह है कि ये मालो असबाब सिर्फ यहीं काम आएगा। फिर जब मैंने देखा तो कोई नज़र नहीं आया। मैंने पूछा तुम इंसान हो या जिन? उसने कहा इंसान नहीं बल्कि मैं जिन हूँ। फिर मैंने अपनी अंगूठी पर इस शेर को नक्श करा लिया। तो ये वाकया भी हमें लुक्तुल मरजान फी अहकाम अलजान में फी ज़िक्र अखबार अलजिन में सफ़ा 243 पर मिलता है। तो जिन्नात जो है वो इंसानों को नसीहत भी करते हैं, उनकी गमखौरी भी करते हैं, और जिन्नात जो है वो आपको नेकी की तरगीब भी देते। और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है। दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। नेकी की तरफ दावत भी देते हैं। फिर इससे मुतालिक कुछ और वाकयात अगली निश्चित में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।